जिक्र को ढूंढते फिरते हैं, उनको रहमत अपनी आगोश में ले लेती है। वो ख़ास रहमत जो ज़ाकिरीन अल्लाह ज़िक्रन कसीरन व ज़ाकिरात के लिए मखसूस है, उन पर सकीना का नज़ूल होता है और अल्लाह ताला उन जिक्र करने वालों का तज़किरा अपने पास वालों यानी मलाइका मुकर्रबीन और अरवाह अंबिया में करता है। मुस्लिम शरीफ सकीना दिल के सुकून व इत्मीनान और खातिर जमी का नाम है, जिसके बायस दुनिया की लज्जतों की ख्वाहिश और मासवा अल्लाह की लज्जत व तलब दिल से निकल जाती है। अल्लाह ताला की ज़ात में इस्तगराक व इस्तेहज़ार और उसकी तरफ तवज्जो की सआदत नसीब होती है। सकीना का नाज़िल होना इस आयत से भी साबित है, अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल क़ुलूब, यानी अल्लाह के ज़िक्र के ज़रिए क़ुलूब को इत्मीनान और सुकून हासिल होता है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला फरमाते हैं कि एक मरतबा रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का के रास्ता पर चले जा रहे थे कि एक पहाड़ के पास से गुजरे जिसका नाम जमदान था। आपने उस वक़्त फरमाया, चले चलो ये जमदान है। मुफरदून सबकत ले गए। सहाबा ने अर्ज़ किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुफरदून कौन है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो मर्द जो अल्लाह को बहुत याद करते हैं और वो औरतें जो अल्लाह को बहुत याद करती हैं। जिक्र करने वाले और ना जिक्र करने वाले की मिसाल। हजरत अबू मूसा रावी हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने परवरदिगार को याद करता रहे और जो शख्स अपने परवरदिगार को याद नहीं करता, उन दोनों की मिसाल जिंदा शख्स और मुर्दा शख्स की सी है। बुखारी शरीफ। यानी जिक्र करने वाला जिंदा है और जिक्र ना करने वाले चलता फिरता मुर्दा है। क्योंकि ऐसे ही चल फिर रहा, खा पी रहा, पहन रहा, हर चीज़ कर रहा, लेकिन अल्लाह दे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्होंने फरमाया वो मुर्दा, क्योंकि वह दिल जिक्र ना करने की वजह से नाल उसकी ज़बान जिक्र करने नाल मुर्दा है। दोस्तों बता बड़ी लम्बियां होंदी ने तो बहुत कुछ होंदा है। अखज़ अगर थोड़ा जिहा भी हो जाए तो क्या ही उदा मज़ा है। इत्थे मिल बैठन का दोस्तों तो तकलीफ दी है। मैं इस रात के टाइम जो अपने अपने सुकून अपने अपने मामलात तो मैं इस वास्ते थोड़ा जहा जिक्र का टाइम इस वास्ते लिया है कि ताकि इस वक्त थोड़ा जहा दुनियावी मशागल तो आदमी कुछ फारग हो जाता है। तो इसलिए ये चंद रोज़ा जिंदगी जिक्र तकर्रब इलाही का बायस है, यानी अल्लाह ताला की कुर्बत का बायस। हज़रत अबू हुरैरा रावी हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला फरमाता है कि मैं अपने बंदे के गुमान के करीब हूँ जो वो मेरे बारे में रखता है। जब वो दिल से या ज़बान से मुझे याद करता है तो मैं उसके पास होता हूँ। बस अगर वो अपनी ज़ात में यानी खुफिया तौर पर अपने दिल में मुझे याद करता है तो मैं भी उसे अपनी ज़ात में याद करता हूँ। यानी ना कि उसको सिर्फ पोशीदा तौर पर सवाब देता हूँ बल्कि उसको अल खुद सवाब देता हूँ। सवाब देने का काम किसी और के सुपुर्द नहीं करता। अगर वो मुझे जमात में यानी ज़ाहरी तौर पर याद करता है तो मैं भी उसका ज़िक्र जमात में करता हूँ जो उसकी जमात से बेहतर है, यानी फरिश्तों की जमात। ये हदीस मुबारक बुखारी और मुस्लिम की। अच्छा हुण तकर्रब इलाही दा समरा की है, यानी अल्लाह दे कुर्ब दा
फल की मिलता, समर की मिलता। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला फरमाता है कि जो शख्स मेरे वली को इज़ा पहुंचाता है तो मैं उसके साथ अपनी लड़ाई का ऐलान करता हूँ, और मेरा कोई बंदा मोमन मेरा तकर्रब अमाल में से ऐसी किसी चीज़ के ज़रिए हासिल नहीं करता जो मेरे नज़दीक इन चीज़ों से ज़्यादा महबूब हो जो मैंने उस पर फ़र्ज़ की है, और मेरा वो बंदा जिसे अदायगी फ़राइज़ के ज़रिए मेरा तकर्रब हासिल है, हमेशा नवाफिल के ज़रिए यानी अताअत व इबादत के ज़रिए जो फ़राइज़ के अलावा और फ़राइज़ से ज़ायद हैं मेरा तकर्रब यानी मेरा कुर्ब हासिल करता रहता है, यहाँ तक कि मैं उसे अपना दोस्त बना लेता हूँ। अंदाज़े गुफ्तगू कईयां दा इस कदर हो जाता है कि वो तो ये हदीस मुबारक फरमाया कि मेरे जिहड़े वली ने उन्हां दे नाल तुसीं उन्होंने अज़ा ना पहुँचाओ, उन्होंने तकलीफ ना दो, उन्होंने दिल आज़ारी ना करो। जेड़ा ऐसा करेगा वो समझो कि वो मेरे नाल ऐलान है। अल्लाह की ज़ात जिहड़ी है ना ये सानू इन्हां चीज़ों तो माफ़ फरमाए। अगे इस तो पहले भी सुनाया था कि अहले ज़िक्र नूं फरिश्तियां दी जमात जिहड़ी वो ढूंढदी रहंदी है, वो जिथे भी हुंदा है ज़िक्र दी महफल उत्थे बैठ फरिश्ते आके उस वक्त तक बैठे रहंदे ने अपनी रहमत की अल्लाह की एक चादर तानी दी हुंदी है। जिस वक्त तक वो ज़िक्र च महव रहंदे ने वो फरिश्ते मौजूद जदों दुनियावी मशागल से फारग हो के गल्लां बातां चलदे फरिश्ते वापस जाते हैं, और वो फरिश्ते जिहड़े ने ना अल्लाह की ज़ात सब कुछ जानने के बावजूद भी एक निज़ाम बनाया था अल्लाह की ज़ात ने। वो फरिश्तियां नूं पुछया जांदा कित्थे गए सी, वो दसदे ने या अल्लाह फलां जगह फलां हाल है की सी, ए अल्लाह तेरा जिक्र हो रहा सी, ए अल्लाह वो तेरे को तेरी रहमत का तेरी बख्शिश का सवाल करते सन, तेरी जन्नत का सवाल करते सन। अल्लाह फरमांदा है कि क्या मेरी जन्नत उन्हें देखी है? तो कहेंगे कि नहीं। अल्लाह फरमांदा अगर देख लेंगे तो होर मंगदे। इसी ही तरह होर की मंगदे सी, अल्लाह तेरी दोज़ख तो पनाह मंगदे सन। तो अल्लाह फरमांदा कि उन्होंने दोज़ख देखी, अर्ज़ करदे कि नहीं। तो अल्लाह फरमांदा ने कि अगर वो देख लें तो होर ज़्यादा मेरे तो पनाह मंगन। यानी ये अल्लाह दे जिक्र करने वालियां दी अल्लाह ते अल्लाह दे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फजीलतां बयान कीतियां ने। तो अल्लाह ताला दी ज़ात जिहड़ी है ना सानू इन्हां चीज़ां दे अमल करन दी तौफीक दे। बहुत सारी साडे अंदर कमी है, हकीकत है इन्नी कमी है कि असी हुण इस चीज़ नूं एहसास तक नहीं रहा, महसूस नहीं करते पे असी की करने पे की करना चाहिए सानू, किस वास्ते इस दुनिया के उत्ते सानू अल्लाह की ज़ात ने भेजा। अल्लाह जदों खुद फरमांदा कि मैं तुहाडा राज़िक हां, तुहाडा बंदोबस्त कीता, ये जानने के बावजूद हाँ ठीक है जी है तो अल्लाह ही देने वाला, लेकिन जी ये नहीं करांगे तो ये नहीं होएगा। वो अल्लाह के बंदे अल्लाह की ज़ात जदों देना चाहती है तो एवें पता नहीं लगता किधरों मिल जाता। और जिथे जिथे जिस जिस जगह ते रिज़्क लिखिया था ना बंदे दे वहमो गुमान च भी नहीं होता। मेरे नाल परसों तरसों आपे एक कि मैं पिंड गया तौफीक दे वैसे भी हुक्म है कि अपने घरां च अल्लाह का जिक्र जारी रखना चाहिए, बिल्कुल ही कब्रस्तान नहीं बनाना चाहिए। लेकिन दुनिया के मामलात च तो असीं बहुत कुछ अगे लंघते जा रहे हैं, दीन के मामले बहुत पीछे। अल्लाह की ज़ात ही है सानू इस चीज़ तो बचाए, नफ्स शैतान के शर में बहुत ही बड़ा नुकसान है जिन्हों असी नहीं समझते पे। उस दिन पता लगना, उस दिन जिसले पता लगना, पछताना, रोना, हाथ वड़ वड़ के खाने ना कि वो मैं की कर बैठा जी, मेरे नामा अमाल कितों आ गए तुझे। मैं कल अफसर एक बुजुर्गों नाल अर्ज करता पिया सी, मैं क्या मैं तो समझना कि ये जिहड़े
کراون کاتبین نے ساڈے دونوں فرشتے سجے پاسے والا تو بیچارہ ویلا پیرا تے اس ڈیک تے رہندا کہ کدوں کوئی کتے نام لے گا اللہ دا یا کوئی نیک کام کرے گا تے میں لکھاں تے دوسرے نو باری نہیں آندی لکھ کیونکہ غلط سوچ غلط گفتگو غلط خواہشاں غلط خیالات دوڑ بھاج جھوٹ چگلی چکاری ہر محنت ہر آدمی اپنے آپ کا محاسبہ کرے اگر دیکھے تو کی بنتا ہے تو کی لے کے میں جا رہا ہے سارے سامنے ایکسیڈنٹاں دی موت یا ہارٹ فیل دی موت وہ اتنے گیا بندہ پتہ نہیں لگے اے سارے انسان دی زندگی ہے میری عرض کرنے کا مقصد ہے دوستو اسی جب تک جس طرح دنیا دے معاملے چ نفع نقصان نو دوڑ دوڑ کے دیکھتے ہیں کدھروں نفع آ رہا ہے کدھروں نقصان آ رہا ہے اے کام کرا نقصان نہ ہو جائے اے کام کرا نقصان نہ ہو جائے ادھر تو بچا اسی ہی طرح اپنے اخروی آخرت دے جڑے نقصان نو سوچو کہ اج میں کی کیتا کی نہیں پنج وقت دی نماز پڑھی ہے کہ نہیں پڑھی اللہ دا ذکر کیتا کہ نہیں استغفار کہ نہیں پڑھی جس نبی دی ذات اقدس دے بارے جو دیگر انبیاء علیہ السلام نے امتی بنن دا خواہشاں ظاہر کیتیاں سانو اس نبی آخر الزمان دے امتی بنایا پہلے تے شکر ادا کریے اسی کہ سانو مسلماناں دے گھر پیدا کر حقیقت گل ہے سارے دوست ایسا کرے کرو میں ذاتی طور پہ ایسا کرنا کہ میرے آباء و اجداد ماں اور باپ دی طرفوں جنہوں نے اسلام قبول کیا تاہی اسی مسلمانوں نے کر بیٹھے نہ انہوں دے واسطے بھی اللہ دی بارگاہ سے مغفرت دی دعا کرنا اور انہوں کو سارے عبادت کہ خوش قسمتی ہے انہوں نے اللہ نے یہ نصیب کیتا کہ انہوں نے کلمہ پڑھیا ورنہ اسی سکھ ہوندے یا ہندو دو ہی قوم ہیں تے جڑی ہندوستان دے اندر خود پرستی تے خدا دا شکر سجدہ ریز ہو کے کریے اسی کہ یا اللہ تیرا شکر ہے جڑے وڈیاں نو ہدایت دیتی تو انہوں نے کلمہ پڑھیا تے اج میں جمایا پڑھایا مسلمان ہو گیا لیکن میں کر کی رہا کیا میرے وہ فرائض میرے اتنے جو لاگو نے میں انہوں کو ادا کر رہا کہ نہیں کر رہا یہ اپنا سوچ دوسرے علمات فلانا یہ کر گیا فلانا یہ کر گیا غرور اور تکبر ساڈے اندر اتنا کہ بھریا جا چکا ہے ریاکاری دا تو ہے ہی مطلب ہے بالکل ہی جڑا ہے نا ہر ویلے سے یہ ہے کہ ہر کم ریاکاری ہے دکھاوا ہے جو ہی کرنے ہیں لباس پانے ہیں وہ بھی دکھاوا ہے ریاکاری ہے کہ چنگا لگے گا کسی نے کہ نہیں یہ نہیں کدے سوچا کہ میں تن ڈھکنے واسطے مینوں اللہ دے نبی دا حکم ہے کہ لباس ہی اللہ دیتا کہ میرا جسم ہے نہ یہ چنگا نہیں لگتا ادھر فلانا ایک ریز ہی نہیں چلے میں اتنے جانا کی ہوئے گا کوئی میرے حال کی دیکھی کیا بیاہ شادیاں جیسی کر رہے ہیں جو کچھ نمود و نمائش کر رہے ہیں سب دکھاوے واسطے کر رہے ہیں اور بیڑا غرق کر رہے ہیں اپنی حلال کمائی نو بھی ناجائز طرف لا رہے ہیں خرچ کر رہے ہیں دکھاوے واسطے رشتہ دار کی آکھیں گے عزیز و قریب بھی آکھیں گے نہیں کیتا یہ چیزاں ملدیاں جے ایویں نہیں ملدیاں کسی اللہ والے دے کول بیٹھو سکھو تے سنو پھر ملدیاں نے کہ ریا کی ہے تکبر کی ہے غرور کی ہے یہ علامات دا پھر پتہ لگتا ہے بزرگاں نے لکھیا انسان دے سینے چ 5 مقام نے قلب روح سری خفی اخفا اگے نفس دا مقام آندا 6 قلب دے نال اللہ دی ذات نے 5 چیزاں دے نال 5 رزیلا یعنی ظلمت دیاں
قوتاں نال لائی دیاں نے کہ تاکہ بندے نوں پرکھیا جائے. قلب دے نال ہے شہوات دی ہرس حسد بخل تے بغض پنجاں مقامات دے نال. انہاں نے ساڈے اُتے ایسا غلبہ پا لیا دا کہ ساڈی او جڑیاں چارے پنجے چیزاں نا قلب روح سری خفی اخفا مقامات نے جس طرح پہلی جماعت بندہ داخل ہوتا دوسری تیسری چوتھی پنجی اسی طرح یہ انسان دے مقامات نے کتب چ لکھیا دا باقاعدہ وہ طے کیتے جاندے نے کروائے جاندے نے اولیاء اللہ جنہاں دے نال اگر کوئی وابستگی ہوئے رہبر پیر مرشد کامل یہ طے کرواندا ہے. لیکن وہ پہلے انہاں نوں چیزاں نوں سانوں آگاہ کردے نے کتب دے ذریعے زبان دے ذریعے عمل دے ذریعے کہ ایدا علاج کرو. بیماری دا علاج جب تک نہیں کیتا جائے ادو تک وہ جاندی نہیں اندروں اندر ہی کھولتی رہتی. تو ریاکاری جڑی ہے نا جی وہ ساڈے چ اینی کہ جدی کوئی حد نہیں. تکبر ساڈے اندر اینا کہ جدی کوئی حد نہیں. دکھاوا اینا کہ جدی کوئی حد نہیں. یعنی ہر چھوٹے چھوٹے معاملات بھی دیکھو اسی اللہ نو راضی کرنے واسطے نہیں کام کرتے. نفس و شیطان راضی کرنے واسطے کوشش کر رہے ہیں. تو اللہ دی ذات سانو معاف فرمائے تے عمل دی توفیق دے. تو ہم کو تھوڑا جہا اللہ پاک دے ذکر کر لئیے. اور محترم حافظ صاحب تشریف فرما رہا ہے. سب تو پہلی احادیث مبارکہ دے وچ سب تو پہلی حدیث دی کتباں چ جڑی حدیث لکھی گئی ہے نا وہ ہے انما الاعمال بالنیات. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ انسان دی نیت تے انسان دے عمل پتا تو نیت کی کیسی کر اسی ہر کام چ دکھاوے دی نیت کر رہے ہیں. تو میرے عرض کرنے دا مقصد یہ ہے کہ ذرا غور کریے اور کوشش کریے بچن دی. اور نفس و شیطان بڑا دشمن بہت بڑا دشمن. ہر وہ معاملہ ایسا اندروں اندر پاندا ہے کہ بندے دا بیڑا گرک کر کے رکھیا. بندے نوں پتہ بھی نہیں ہوندا کہ میری نیکی کتنی گزاریاں ہو گئی. وہ یہی یاد ہے میں 5 وقت دی نماز پڑھ لی, میں بڑا ذکر کر لیا, میں تلاوت کر لی, لیکن ایک منٹ کا بھی بیڑا گرک کر سکتا. اے سمجھو, کوشش کرو, غور کرو انہاں چیزاں کہ میرے اعمال کیتے کتائے بھی ضائع جا رہے ہیں صرف اس بات. اللہ تعالیٰ سانوں توفیق دے کہ سمجھے اور یہ حقیقت گل دے. میں اپنی ذات دی جاننا میں کسے دی نہیں کردا. اے جد تک کسے ولی کامل دے قدماں چ نہ بیٹھیا جائے اے چیزاں نہیں ملدیاں, نہیں نصیب ہوندی. کیوں؟ جنی قیمتی چیز ہے نا وہ دا ملنا محال ہوندا ہے. وہ ایویں نہیں راہ چل جاتی. حضرت سرکار خواجہ عبد القدوس گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ سلسلہ چشتیہ دے افسر بڑے بزرگ نے. آپ بچپن دے وچ ہی یتیم ہو گئے تے کھیڈ رہے سن تے بزرگاں کو اللہ دے ولی لنگے اتھوں دی تو نظر ماری جس لے تو کہنے لگے تیرا یہ کام ہے کھیڈنا دوسرے بچوں دے کی کراں جی چھڈ دے تو اپنی جی وراثت وہ لے جا. گھر آئے والدہ صاحب نے پوچھا کہ میرے باپ دے کوئی مریض خلیفہ, میں فلاں جگہ چلے گئے. گئے جا کے بیٹھے ملے گلے کرم سے کلمات خیر پڑھے. یا اللہ اس کے اندر آمدن صاحبن جو غلطیاں ہو گئیں تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلہ جلیلہ سے معافی عطا فرما. اے اللہ ان سب کو اپنی پیاری بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما. یا اللہ اس کو اپنی شان کے لگ درجے عطا فرما.
یا اللہ تیرے محبوب کا صدقہ اس کو اپنی شان کے لگ درجے عطا فرما. یا اللہ اس کا اجر اپنے فضل و کرم سے جملہ انبیاء کرام رسول تیرے نیک بندے جملہ مسلمین مسلمات یا اللہ سب کی رواح کو درجہ بدرجہ ثواب عطا فرما. میرے مولا بالخصوص آقا نامدار مدنی تاجدار احمد مجتبی حضور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیاری بارگاہ میں یا اللہ اپنی شان کے لگ درجہ عطا فرما کر پیش فرما. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مقام محمود عطا فرما. یا اللہ ہمیں کثرت کے ساتھ درود پاک پڑھ کے ہدیتاً تحفتاً بھیجنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ ہم سب کو ہمارے والدین عائدہ و قربا حاضرین مجلس سب کو قیامت کے دن حضور کی شفاعت سے بہرہوان فرما. میرے مولا ہم سب کے مقدروں میں حج بیت اللہ اور روزہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت بار بار نصیب فرما. میرے مولا اس کا اجر اپنے فضل و کرم سے جملہ صحابہ کرام اہل بیت پاک ازواج مطہرات اولیاء کرام بزرگان دین شہداء تمام سلاسل کے تیرے نیک بندے بندیاں جمیع مومنین والمومنات یا اللہ سب کی رواح کو اجر عظیم پیش فرما. میرے مولا جو دنیا سے چلے گئے بحثیت مسلم ان کے پیچھے کوئی پڑھ کے بخشنے والا نہیں. میرے مولا ان کی روحوں کو بھی اجر عظیم عطا فرما. میرے مولا حاضرین مجلس کے اعزا و قربا والدین چھوٹے بٹے جہاں جہاں جن جن قبرستانوں میں مدفون ہیں بحثیت مسلم دنیا سے چلے گئے سب کی رواح کو اجر عظیم پیش فرما. اے اللہ ہم سب کا آنا جانا اٹھنا بیٹھنا قبول فرما. میرے مولا بالخصوص ہمارے صوفی مشتاق صاحب کے پیر و مرشد محترم عارف لاہوری رحمت اللہ علیہ یا اللہ ان کی روح کو پیش کرتے ہیں قبول و منظور. یا اللہ ان کے درجے بلند فرما. میرے مولا ان کے برزخ میں درجات کو بلند و بالا فرما. یا اللہ ان کے فیض کو جاری و ساری فرما. میرے مولا ان کے مریدین